अस्सलाम वालेकुम। मॉर्निंग विद कुरान में सूरह बकरा की आयत नंबर 177 आज हम डिस्कस करेंगे। आइए आयत सुनते हैं। नेकी यही नहीं कि तुम मशरिक और मगरिब को किबला समझकर उनकी तरफ मुंह कर लो, बल्कि नेकी ये है कि लोग अल्लाह पर और रोज आखिर पर और फरिश्तों पर और अल्लाह की किताब पर और पैगंबरों पर ईमान लाएं और माल बावजूद अजीज रखने के रिश्तेदारों और यतीमों और मोहताजों और मुसाफिरों और मांगने वालों को दें और गर्दनों के छुड़ाने में खर्च करें और नमाज पढ़ें और ज़कात दें और जब अहद कर लें तो उसको पूरा करें और सख्ती और तकलीफ में और जंग के वक्त साबित कदम रहें। यही लोग हैं जो ईमान में सच्चे हैं और यही हैं जो अल्लाह से डरने वाले हैं। तो आपने सुना अल्लाह ताला ने इस आयत में 177 नंबर आयत है सूरह बकरा की, नेकी को डिफ़ाइन किया है। आपको पता है जब मैं छोटा था, बचपन से हम देखते आए, हमें ये होता था कि यार ये बड़ा नेक हो गया है। तो हमें नेक पता क्या लगता था कि बस हमने कल से नमाज़ पढ़नी शुरू कर देनी है और बस हम नेक हो गए। अब बहुत ज़्यादा हुआ तो सच बोलना शुरू कर देना है। मतलब एक बात कह रहा हूँ, यार ये बड़ा नेक आदमी हो गया, अभी झूठ नहीं बोलता। मैं अपनी जो बचपन से हमने ट्रेनिंग ली वो मैं बता रहा हूँ दीन की। जब ये आयत मैंने सुनी तो मैंने कहा यार ये तो अल्लाह ताला नेकी को डिफ़ाइन ही अलग तरीके से कर रहे हैं। अब आपने सुना अल्लाह ताला कह रहे हैं नेकी यही नहीं कि तुम मशरिक या मगरिब को किबला समझ के इबादत शुरू कर दो। आप सोचिए ज़रा, अल्लाह ताला नेकी को डिफ़ाइन कहाँ कर रहे हैं कि तुम्हें लग रहा है कि तुम नमाज़ें पढ़नी शुरू कर दोगे तो नेक हो गए। नेक हम तब होंगे, ज़रा देखिएगा कि क्या हम करेंगे तो नेक होंगे। ज़रा इस बात पे गौर कीजिएगा। नेकी यही नहीं कि तुम मशरिक और मगरिब को किबला समझकर उनकी तरफ मुंह कर लो, बल्कि नेकी ये है कि लोग अल्लाह पर और रोज आखिर पर और फरिश्तों पर और अल्लाह की किताब पर और पैगंबरों पर ईमान लाएं। तरफ अल्लाह कह रहे हैं कि नेकी यही नहीं कि मशरिक या मगरिब को किबला समझ के इबादत शुरू कर दो, बल्कि नेकी यही है कि लोग अल्लाह पे, आखिरत पे, पैगंबर पे, किताबों पे ईमान लाएं। तो अब आप देख रहे हैं कितनी गहरी बात हो रही है कि नेकी करने का जब आप सोचोगे तो इसका मतलब ये नहीं कि आपने किबला रुख होकर बस नमाज़ पढ़नी शुरू कर दी। असल में आपको सबसे पहले क्या करना है कि अल्लाह पे ईमान लाना है। अच्छा, अब एक और बात मेरी ज़हन में आ रही है कि अल्लाह पे ईमान है तो नमाज़ पढ़ रहे हैं ना, लेकिन यहाँ बात पे ज़रा गौर कीजिएगा कि नमाज तो आप पढ़ेंगे, वो भी इसी आयत के आखिर में आएगा, मगर अल्लाह पे ईमान लाना है, पैगंबरों पे ईमान लाना है, क़यामत पे ईमान लाना है, रोज़ आखिरत पे, अल्लाह की किताब पे ईमान लाना है और फरिश्तों पे ईमान लाना है। यानी फरिश्तों को फरिश्ता समझें, रसूल को रसूल समझें, किताब अल्लाह की जो है उसको समझें कि अल्लाह के अहकामात हैं, ऑर्डर है, और अल्लाह पे ईमान लाना मतलब कि अल्लाह की बात माननी। ये आपने 4-5 काम किए तो पहले आपका ईमान कामिल हो गया है। ज़रा इस पर मैं किसी दिन लंबी वीडियो बना दूंगा। अभी मेरा जो अगला टास्क है मैं उस पर आना चाह रहा हूँ, जो इस आयत के अगला मफ़हूम है। तो पहले ईमान को लेवल समझें कि करना क्या हमने। अगर मैं ईमान को एक और बात से कह दूँ कि ईमान मेरी नज़र में है अल्लाह की बात मानना। अगर हम अल्लाह पे ईमान रखते हैं तो अल्लाह की बात मानेंगे, रोज़ आखिरत पे ईमान रखते हैं तो हमारे नेक काम होंगे, फिर हम बुरे काम करेंगे नहीं। मतलब ऐसे काम नहीं करेंगे जिन कामों की वजह से हमें शर्मिंदगी हो अल्लाह के सामने करने। पैगंबरों पे ईमान लाना मीन्स पैगंबरों की बात माननी है, जैसे पैगंबरों ने ज़िंदगी सीरत गुजार के दिखाई वैसी गुजारनी है। फरिश्तों पे ईमान लाना मीन्स कि ये अल्लाह के फरिश्ते हैं, जैसे पिछले वक्तों में लोग उनको बेटियाँ बना लेते थे, तो ये सब नहीं करना। पैगंबरों को भी लोग अल्लाह जैसे ईसा अलैहिस्सलाम को बेटा बनाया, ये सब नहीं करना। ये ज़हन में रखे बात। अब आगे चलते जो मैं आज आपसे डिस्कस करने वाला था। और माल बावजूद अजीज रखने के रिश्तेदारों और यतीमों और मोहताजों और मुसाफिरों और मांगने वालों को दें। अपना माल बावजूद अजीज़ रखने के रिश्तेदारों, यतीमों, मोहताजों और मुसाफिरों को दें। आप तरतीब समझ रहे हैं? पहले अपना माल आपका जब तक रिलेटिव्स पे खर्च नहीं होगा आप नेकी को नहीं पहुंच सकते। ये एक बड़ा है हुक्म है अल्लाह का। और मैं हैरान होता हूँ, हम जब अल्लाह की राह में माल खर्च करने जाते हैं ना, तो हमें पता है क्या होता है, कोई फ़कीर को दे दो। सबसे पहला फ़कीर ही को उठा के दे दो। फ़कीर भी कौन, सिग्नल पे खड़े हुए आदमी को 10 रुपये दे देंगे, कोई मोहल्ले में गुजरेगा 10 रुपये। अब वो ज़रूरतमंद है ही नहीं, वो तो हमें पता ही नहीं, क्योंकि वो ज़ाहिर सी बात है हम उसको जानते तो नहीं है, वो तो सिर्फ आवाज़ लगा रहे, हमने उठा के दे दी है। अल्लाह ने स्टार्ट कहाँ से किया? फ्रॉम वेयर यू हैव टू स्टार्ट योर चैरिटी। पैसा, ये आप अपना माल जो खर्च करोगे, अपनी जो आप अपनी इनकम में से जो निकालोगे पैसा लोगों को देने के लिए, शुरू कहाँ से करोगे? रिलेटिव्स में से। सबसे पहले बहन भाई रिश्तेदारों में आएंगे। याद रखें मेरी बात। हमारा अफसोस ये है कि हम अपने बहन भाई को तो पूछते ही नहीं है, और तीसरे मोहल्ले में जाके हम सखी बने हुए होते हैं।
یہ یاد رکھیں، بڑی میں آپ کو واپس ریپیٹ کر رہا ہوں. میں نے اپنا مال جب نکالنا ہے نا، زکوٰۃ خیرات جب نکالتے، جب بھی ہم اپنی کہ یار پیسے کسی کو دے دیں، تو فقیر تیسرے محلے کا ہم اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس کو آخر میں کہا کہ ریلیٹیو کو تو ہم جانتے ہیں نا، میرا بھائی، میری بہن، میرا کزن، میرا XYZ کوئی بھی کس کنڈیشن میں ہے اس کو تو ہم جانتے ہیں. ہمیں کوئی ہمارا گھر والا بتا دے گا کہ وہ ایسا ہے، لیکن اگر ہم نے جا کے تیسرے بندے کو دیا، ہمیں کیا پتا وہ جھوٹ بول رہا ہے سچ بول رہا ہے. دینا سب کو ہی ہے، لیکن ترتیب یاد رکھے. پہلے ہر آدمی، اور میں ایک بات آپ کو یہاں اور ایڈ کر دوں، ترتیب کیوں یاد رکھنی ضروری ہے، کہ اگر ہر آدمی اپنے بہن بھائی اور اپنے قریبی رشتہ دار، یہ 2 رشتے پہلے میں بتا رہا ہوں، ان کو اگر دینا شروع کر دے تو آپ سوچ لیں جو صاحب ایسے تھے تو کیا کوئی غریب رہے گا؟ وہ فقیر کا نمبر ہی نہیں آئے گا آگے، کیونکہ ہر آدمی کو اس کا ریلیٹیو پورا کر رہا ہوگا، کیونکہ ہم اپنے ریلیٹیو کو جانتے ہیں. اور میں نے پہلے بھی ایک دفعہ ایک ویڈیو میں بتایا تھا، میری ریکویسٹ ہے سب سے کہ اپنے مال میں جو آپ کی انکم ہے نا، اس کا طریقہ میں بتا دوں کیا. سال کی زکوٰۃ چھوڑ دیں، وہ تو مجھے آپ کو پتہ ہے کیسے دیتے ہیں. پورا سال ہم کھاتے ہیں، ہمارے آئی فون، ہماری گاڑیاں، ہمارے کپڑے، ہمارے لانگ ٹرپ اور سب چیزیں ہماری برابر پورا سال ہوتی ہیں. سال کے آخر میں اچھا کتنے بچے میں میرے پاس تو صرف لاکھ روپے پڑے ہوئے، اس پہ میں اٹھا کے زکوٰۃ دے دوں. یہ ہماری یہ زکوٰۃ کا فریم آف مائنڈ ہے. چلے وہ زکوٰۃ بھی ایک الگ طریقہ ہے، اس کو چھوڑ دیں. ابھی میں کہنا ہی چاہ رہا ہوں، اصل میں آپ اپنی انکم میں سے جو آپ کی منتھلی انکم آتی ہے نا، اس میں سے اٹھا لیں 2.5%، اس کو اٹھا کے سائڈ میں کر دیں. اور جو آپ کے اب ریلیٹیوز ہیں، 2-4 ہیں، پہلے اپنے ریلیٹیو میں شروع کریں، بہن بھائیوں سے شروع کر دیں، پہلے ان کو دیں. ان میں کوئی نہیں ہے تو پھر اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں یتیموں کو دیں. ان کے بعد پھر اللہ کہہ رہے محتاجوں کو دیں. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ کہہ رہے، میں ایک منٹ ٹھہرے دوبارہ ترتیب پڑھ لیتا ہوں تاکہ یہ ہمیں کلیئر ہو جائے ایک دفعہ. اللہ تعالیٰ کہہ رہے رشتہ داروں، یتیموں، محتاجوں، مسافروں اور مانگنے والوں کو دیں. اب آپ دیکھ لیں کہ اللہ تعالیٰ نے ترتیب ہمیں سمجھا دی. ہمیں پہلے ریلیٹیوز، پھر یتیم، پھر محتاج، پھر مسافر، کیونکہ سم ٹائم کوئی آدمی باہر سے آیا ہوا ہے، وہ یہاں آ کے اس کے بعد پیسے ختم ہو گئے، ہمیں اس کو دینے ہیں. محتاج آپ کو پتہ ہے کہ وہ کام نہیں کر سکتا، کما نہیں سکتا، جینوئن ہے، فراڈیا نہیں ہے، اس کو بھی دیں. مطلب پہلے ریلیٹیو میں آپ کو سب بتا دیا، پہلے بہن بھائی، ماں باپ، بہن بھائی، ریلیٹیو آگے قریب کے، پھر دور کے ریلیٹیو، اور پھر آپ آگے یتیموں پہ جو آپ کو نظر آئے. آف کورس زیادہ ریلیٹیو میں نظر آ جاتے ہیں. پھر آپ آگے آ جائیں محتاجوں پہ، پھر آ جائیں کس پہ؟ مسافروں پہ، اور پھر مانگنے والوں کو. اس ترتیب سے مال خرچ کریں گے تو نیکی کو پہنچیں گے. اور ہمارے یہاں میں جتنا میں سمجھ پایا ہوں، آپ خود آبزرو کریں کہ ہمارے یہاں مسئلہ یہی ہے کہ ہم نے پیسہ نہیں نکالنا، جیب سے پیسہ نہیں نکالنا، نمازیں پڑھ پڑھ کے ڈھیر لگا دینا ہے. اور میں جتنا قرآن کو میں نے اسٹڈی کیا ہے، میرا ایکسپیرینس ہے کہ آپ کے اوپر سب سے مشکل کام ہی اپنا مال نکال کے کسی کو دینا ہے. یاد رکھیں میری بات. تو اللہ تعالیٰ اس چیز کو بڑا اس پہ انفیسائز کر رہے ہیں کہ ہمیں اپنا مال خرچ کرنا ہے. اچھا اب آگے چلتے ہیں آیت کو لے کے. اور گردنوں کے چھڑانے میں خرچ کریں اور نماز پڑھیں اور زکوٰۃ دیں. اچھا اب اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ دوسروں کی گردنیں چھڑانے پہ بھی مال خرچ کریں. گردنیں چھڑانا کیا ہو گیا؟ مجھے پتہ چلا یار فلاں آدمی پہ قرضہ ہے، تو میرا کام ہے اس کو قرضہ لے کے اس کو وہاں سے ریلیکس کروں. یہ گردن چھڑانا ہو گیا. غلامی بھی ہوتی ہے، لیکن غلام آج کل ہے نہیں ہے، وہ سسٹم ختم ہو گیا، لیکن قرض دار ضرور پھنسا ہوا ہوتا ہے کسی کے آگے. تو آپ کو پتہ چلے قرض ہے تو اس کو دے دو. قرآن میں قاعدہ آتی ہے کہ قرض کوئی آپ سے لینے آئے، فار ایگزامپل کوئی آئے، یار میرا یہ قرض ہے، مجھے آپ دے دو، مجھے تھوڑے پیسے دے دو، مجھے ادھار دے دو، تو آپ جب تک اس کے حالات اچھے نہ ہوں تب تک کے لیے قرض دیں. میری طرف ایک واقعہ ہوا، بہت پہلے کی بات ہے، 10-15 سال پہلے کی. ہمارے ریلیٹیوز میں ایک آدمی آیا، میرے بھائی نے مجھے بتایا کہ اس نے ہمارے کسی ریلیٹیو کو پیسے ادھار دیے تھے. تو اس نے ٹائم دیا تھا 1 مہینے بعد وہ دے نہیں سکا. تو میرے بھائی مجھے بتا رہے تھے کہ میں نے اس کو پھر کافی باتیں سنائی. تو آج سے کوئی میں 8 سال پہلے کی بات ہے. تو میں نے ان کو بتایا تھا، میں نے کہا نہیں یار یہ آپ کو نہیں کرنا چاہیے تھا. آپ اس کو باتیں نہ سنائیں. آپ کے پاس فار ایگزامپل آپ نے 50,000 دیے تھے، 50,000 آپ کے پاس ابھی ہیں، آپ کو کوئی پرابلم نہیں ہو رہا، آپ کو اتنی اشد ضرورت نہیں ہے، تو دین یو ہیو ٹو ویٹ. جب تک وہ ریلیکس نہ ہو جائے اس کو مہلت دیں. اور ہاں پھر اللہ تعالیٰ اسی آیت میں کہتے ہیں قرض دار کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے جو اس کا قرض ہے وہ امیجیٹلی واپس بھی کرے. یہ دونوں پہ لازم ہے. یہ نہ ہو کہ قرض ریٹرن کرنے والا فراڈیا ہو، وہ جان بوجھ کے لیٹ کر رہا ہو، تو یہ بھی ذہن میں رکھیں. خیر تو آپ سمجھ گئے گردنیں چھڑانے پہ خرچ کریں. آگے چلتے ہیں. اور جب عہد کر لیں تو اس کو پورا کریں. اور جب عہد کر لیں تو اس کو پورا کریں. اب یہ اتنی سخت آیت ہے، میں آپ کو کیا بتاؤں. آپ یقین کریں، آپ اور ہم جس کنٹری میں سے بلانگ کرتے ہیں، مجھے وہاں پہ یہ بات سن کے اور بتاتے ہوئے بھی دکھ ہوتا ہے کہ ہمارا سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ وی ڈونٹ فلفل آور پرومسز. درزی کو کپڑا دے، کل مل جائے گا، آپ 4 چکر لگاتے رہے، کچھ نہیں ہوگا.
اچھا کوئی اور آدمی آپ سے وعدہ کرے گا بس میں آدھے گھنٹے میں آ رہا ہوں, وہ 2 گھنٹے میں نہیں آئے گا. ہم ہر جگہ دیکھتے جائیں کئی ایسے پرومسز ہیں ہم جو نہیں کرتے, اور پکے پرومس اور چھوٹے چھوٹے پرومس مکس کر کے بتا رہا ہوں, ہم اپنے وعدوں کا پاس نہیں کرتے. ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ قرآن میں آیت فرماتے ہیں کہ اپنے عہد و پیمان کو پورا کرو, تمہارے عہد و پیمان کے بارے میں پوچھ ہوگی, پوچھا جائے گا اس پرومس کو کیوں پورا نہیں کیا تھا, اس پرومس کو کیوں نہیں پورا کیا تھا, اس پرومس کو کیوں نہیں پورا کیا تھا, مگر وی ڈونٹ کیئر. میں صرف یہ آیتیں اس لیے بتا رہا ہوں, دیکھیں مجھے بھی نہیں پتا تھا, میں نے اللہ کی کتاب پڑھی, میں نے اپنی زندگی پہ امپلیمنٹ شروع کر دیا. میں آپ سے بھی ریکویسٹ کروں گا, نہیں پتا تھا کوئی بات نہیں, آپ آج سے شروع کر دیں, اور اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اللہ توبہ کرنے والوں کی توبہ قبول کرتا ہے. ایز لانگ ایز آپ کی ہماری سچی توبہ ہے, ہم اللہ سے پرومس کریں آئندہ نہیں کریں گے, انشاءاللہ اللہ ول فورگیو اس. اللہ سے دعا ہے قرآن پڑھ کے سمجھ کے عمل کرنے والا, دوسروں کو پہنچانے والا بنائے, آمین ثم آمین.